अस्सलामुअलैकुम मेरे पाकिस्तानियों और बिट बाय बिट चैनल पर खुश आमदीद। आज ना हम फॉरेक्स ट्रेडिंग की दुनिया में ज़रा गहराई में उतरेंगे। देखें, आपने इसका नाम तो हर जगह सुना होगा, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, हर जगह इश्तिहार चल रहे होते हैं। तो आज हमने सोचा कि क्यों ना इस पूरे 1 घंटे के कोर्स का जो है ना सारा मक्खन निकाल कर आपके सामने रख दें, वो भी इतनी आसान ज़ुबान में कि जैसे हम और आप बस चाय पर गपशप लगा रहे हों। तो चलें शुरू करते हैं एक सीधे सादे वादे के साथ। इस गुफ्तगू के आखिर तक फॉरेक्स ट्रेडिंग की जो भी बुनियादी बातें हैं ना, वो आपकी समझ में आ चुकी होंगी, और वो भी बगैर किसी मुश्किल या पेचीदा ज़बान के। अच्छा, तो सबसे पहला और सबसे बड़ा सवाल, आखिर ये फॉरेक्स ट्रेडिंग है क्या चीज़ जिसका इतना शोर है हर जगह, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर। चले ज़रा इस समंदर में गोता लगाते हैं और देखते हैं कि इसकी तह में क्या है। तो देखें, फॉरेक्स का मतलब है फॉरेन एक्सचेंज। नाम सुनने में थोड़ा भारी लगता है, लेकिन इसका काम बहुत सादा है। ये है दुनिया भर की करेंसियों का बाजार। बिल्कुल वैसे ही जैसे आप पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए रुपए देकर डॉलर लेते हैं ना, फॉरेक्स ट्रेडिंग भी वही चीज़ है। बस फ़र्क ये है कि ये काम एक बहुत बड़ी आलमी डिजिटल मार्केट पर हो रहा होता है। आपने स्टॉक मार्केट का तो सुना ही होगा, जहां कंपनियों के शेयर्स खरीदे बेचे जाते हैं, या फिर क्रिप्टो करेंसी जहां बिटकॉइन वगैरह की ट्रेड होती है। फॉरेक्स भी बिल्कुल ऐसे ही एक बाजार है। बस यहाँ पर जो माल बिक रहा है वो कोई कंपनी नहीं, बल्कि मुल्कों की अपनी करेंसी है। डॉलर, यूरो, पाउंड, येन, यही सब यहाँ तिजारत का सामान है। तो दिन के आखिर में इन सारी टेक्निकल बातों का जो निचोड़ है ना, वो सिर्फ 2 लफ्ज़ों में है: खरीद व फरोख्त, यानी कि तिजारत। आप एक करेंसी खरीदते हैं क्योंकि आपको लगता है कि उसकी कीमत ऊपर जाएगी, और बेचते हैं जब लगता है कि भाई अब इसकी कीमत गिरेगी, बिल्कुल किसी भी दूसरे कारोबार की तरह। इसको समझने के लिए ना सबसे अच्छी मिसाल है हमारी सब्जी मंडी की। सोचें, अगर मार्केट में टमाटरों के ट्रक भर भर कर आ जाएं तो क्या होगा? सप्लाई बढ़ जाएगी और कीमत एकदम नीचे आ जाएगी। और अगर टमाटर कम हो तो डिमांड की वजह से वही टमाटर सोने के भाव बिकेंगे। फॉरेक्स मार्केट भी बिल्कुल इसी सप्लाई और डिमांड के उसूल पर चलती है। जिस करेंसी की डिमांड ज़्यादा, उसकी कीमत ऊपर। ठीक है, ये तो समझ आ गया कि खरीदो फरोख्त हो रही है, लेकिन एक ट्रेडर को ये सब नज़र कहाँ आता है? वो कीमत का ये सारा उतार चढ़ाव पड़ता कैसे है? इसके लिए ना एक ख़ास टूल इस्तेमाल होता है, जिसे चार्ट कहते हैं। और इन चार्ट्स की अपनी एक अलग ही ज़बान है, जिसे हमें अब सीखना। तो इन चार्ट्स को देखने के लिए जो सबसे मशहूर जगह है वो है ट्रेडिंग व्यू। अब यहाँ एक बात समझना बहुत ही ज़रूरी है मेरे पाकिस्तानियों। ट्रेडिंग व्यू आपका ग्राउंड है, जहाँ आप मैच देखते हैं, पिच का हाल देखते हैं और अपनी गेम की स्ट्रैटेजी बनाते हैं। ये वो जगह नहीं है जहाँ आप पैसा लगाते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ तज्जिया यानी कि एनालिसिस के लिए है। जब आप चार्ट खोलते हैं ना, तो आपको ये छोटी छोटी हरी और लाल मोमबत्ती जैसी चीज़ें नज़र आती हैं। इन्हें कहते हैं कैंडल स्टिक्स। समझ लें, ये चार्ट की ज़बान के हुरूफ़े तहज्जी हैं। हर एक कैंडल आपको एक ख़ास टाइम फ्रेम, चाहे वो 1 मिनट हो या 1 दिन, के अंदर कीमत की पूरी कहानी बता देती है। अच्छा, अब ये कैंडल्स जो है ना, ये 2 रंगों की होती हैं, हरी और लाल। और इनका उसूल अरे भाई बहुत ही सीधा है। अगर कैंडल हरी है तो समझ जाएं कि खरीदारों की टीम जीत गई और उन्होंने कीमत को ऊपर उछाल दिया। ठीक है। और अगर कैंडल लाल है तो इसका मतलब है कि बेचने वालों का पलड़ा भारी था और कीमत नीचे आ गई। ये सीधा सीधा खरीदारों और बेचने वालों के बीच की लड़ाई की एक तस्वीर है। आपको हर कैंडल के ऊपर और नीचे एक पतली सी डंडी या लकीर भी नजर आएगी। उसे विक कहते हैं। ये हमें बताती है कि इस एक कैंडल के टाइम में कीमत ज़्यादा से ज़्यादा कितनी ऊंची गई थी और कम से कम कितनी नीचे गिरी थी। मतलब उस टाइम की पूरी ऊंच नीच दिखा देती है। ज़बरदस्त। तो अब हमें चार्ट की ज़बान थोड़ी बहुत समझ आने लगी है, लेकिन सिर्फ ज़बान पढ़ना काफ़ी तो नहीं है ना। एक ट्रेडर का असल काम तो मुस्तकबिल का अंदाज़ा लगाना है। तो सवाल ये है कि ट्रेडर्स इन चार्ट्स में आखिर ऐसा क्या देखते हैं जिससे उन्हें पता चलता है कि कीमत आगे कहाँ जा सकती है।
چلیں ایک بہت مشہور حکمت عملی پر بات کرتے ہیں۔ یہی تو وہ ملین ڈالر کا سوال ہے نا کہ مارکیٹ آگے کیا کرنے والی ہے۔ اس پیشین گوئی کے فن کو ایک نام دیا گیا ہے، ٹیکنیکل انالیسس، یعنی تکنیکی تجزیہ۔ ٹیکنیکل انالیسس کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ صرف ماضی میں قیمت کیسے چلی، اس کو چارٹ پر دیکھ کر مستقبل کا اندازہ لگانے کا ایک طریقہ ہے۔ اس کے پیچھے ایک سادہ سا خیال ہے کہ تاریخ خود کو دہراتی ہے، اور قیمت کے جو پیٹرن ماضی میں بنے ہیں وہ ہمیں آنے والے کل کا اشارہ دے سکتے ہیں۔ اس ٹیکنیکل انالیسس کے اندر آج کل ایک بہت ہی اہم کانسیپٹ ہے جسے آرڈر بلاک کہتے ہیں۔ یہ ایک ایسی ٹرم ہے جو آپ کو جدید ٹریڈنگ میں بار بار سننے کو ملے گی، تو اسے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ تو یہ آرڈر بلاک آخر ہے کیا؟ بہت آسان الفاظ میں، یہ چارٹ پر ایک ایسا خاص ایریا ہوتا ہے جہاں بڑے بڑے بینکوں اور مالیاتی اداروں یعنی بگ پلیئر کے بہت سارے خرید و فروخت کے آرڈرز پڑے ہوتے ہیں۔ تو جب قیمت چلتی ہوئی اس ایریا میں آتی ہے تو ان آرڈرز کی وجہ سے مارکیٹ میں ایک بڑا رد عمل آتا ہے اور قیمت کی سمت پلٹ سکتی ہے۔ اس حکمت عملی کو استعمال کرنے کے 3 بالکل سیدھے سادے سٹیپس ہیں۔ پہلا، آپ چارٹ پر وہ اہم آرڈر بلاک والے زون مارک کر لیتے ہیں۔ دوسرا، اور یقین کریں یہ سب سے مشکل حصہ ہے، آپ صبر سے انتظار کرتے ہیں کہ قیمت خود چل کر اس زون تک آئے۔ اور تیسرا، جیسے ہی قیمت اس زون میں داخل ہو، آپ وہاں سے قیمت کے پلٹنے کی امید پر اپنی ٹریڈ کا منصوبہ بناتے ہیں۔ چلیں جی، آپ نے ٹریڈنگ ویو پر اپنا سارا ہوم ورک کر لیا، زون بھی نکال لیا، سب تیار ہے۔ اب آگے کیا؟ اب وقت آتا ہے ایکشن کا۔ تو آپ اصل میں خریدنے یا بیچنے کا بٹن دباتے کہاں ہیں؟ یہاں پر انٹری ہوتی ہے بروکر کی۔ بروکر کو آپ مارکیٹ کا گیٹ وے سمجھ لیں۔ یہ وہ کمپنی یا وہ پلیٹ فارم ہے جو آپ جیسے ایک عام ٹریڈر کو اس عالمی فوریکس مارکیٹ تک پہنچاتا ہے۔ آپ کی ساری اصلی ٹریڈز، خریدنے اور بیچنے کے آرڈرز اسی بروکر کی ایپ یا ویب سائٹ سے لگتے ہیں۔ تو اس فرق کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے میرے پاکستانیوں۔ ٹریڈنگ ویو آپ کا نقشہ ہے جہاں آپ راستہ دیکھتے اور سمجھتے ہیں، اور بروکر آپ کی گاڑی ہے جس میں بیٹھ کر آپ اصل سفر کرتے ہیں۔ تجزیہ ایک جگہ اور عمل دوسری جگہ۔ جب آپ ٹریڈ لگانے جاتے ہیں نا تو بروکر آپ سے ایک چیز پوچھتا ہے، لاٹ سائز۔ یہ بہت ہی اہم چیز ہے۔ یہ اصل میں آپ کی ٹریڈ کا سائز ہے۔ آسان زبان میں آپ کتنا بڑا رسک لے رہے ہیں۔ جتنا بڑا لاٹ سائز اتنا ہی بڑا ممکنہ منافع، لیکن یاد رہے اتنا ہی بڑا ممکنہ نقصان بھی۔ یہ آپ کے رسک مینجمنٹ کی بنیاد ہے۔ اور یہاں پر ایک سب سے ضروری بات میرے پاکستانیوں، اس کو پلے سے باندھ لیں۔ کبھی بھی سیدھا اصلی پیسوں سے شروع مت کریں۔ ہر اچھا بروکر آپ کو ایک ڈیمو اکاؤنٹ دیتا ہے جس میں نقلی پیسے ہوتے ہیں۔ پہلے کچھ مہینے اسی پر پریکٹس کریں، اپنی حکمت عملی کو ٹیسٹ کریں اور جی بھر کے غلطیاں کریں، بغیر ایک روپیہ بھی گھمانے کے ڈر سے۔ اچھا، اب تک ہم نے جو کچھ بھی سیکھا ہے نا، چارٹس، اسٹریٹجیز، بروکرز، یقین کریں یہ سب ٹریڈنگ کا صرف 20% ہے۔ جی ہاں، صرف 20%۔ باقی کا جو 80% کھیل ہے نا، وہ یہاں ہمارے دماغ کے اندر کھیلا جاتا ہے، اور یہی سب سے اہم حصہ ہے۔ جو کامیاب ٹریڈرز ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ ٹریڈنگ کی عمارت 3 ستونوں پر کھڑی ہے۔ پہلا، ٹیکنیکل انالیسس، یعنی ٹریڈ کیسے کرنی ہے۔ دوسرا، منی مینجمنٹ، یعنی کتنا رسک لینا ہے۔ اور تیسرا، سائیکالوجی۔ پہلے 2 سیکھنا پھر بھی آسان ہے، لیکن زیادہ تر لوگ اس تیسرے ستون یعنی اپنے دماغی کھیل میں بری طرح سے ہار جاتے ہیں۔ جب تک آپ ڈیمو اکاؤنٹ پر ٹریڈ کر رہے ہوتے ہیں، آپ بہت سمجھدار، بہت ذہین ٹریڈر ہوتے ہیں، لیکن جس لمحے آپ کا اپنا اصلی پیسہ لائن پر لگتا ہے نا، 2 بہت طاقتور جذبات، لالچ اور خوف، میدان میں آ جاتے ہیں، اور یہ جذبات آپ کے بہترین سے بہترین تجزیے کو بھی مٹی میں ملا سکتے ہیں۔ تو آج کا سب سے بڑا سبق یہ ہے، ایک ٹریڈر کا سب سے بڑا دشمن مارکیٹ نہیں ہوتی، اس کا سب سے بڑا دشمن وہ خود ہوتا ہے۔
99% ٹریڈرز صرف اور صرف اس لیے پیسہ گنواتے ہیں کیونکہ وہ اپنے لالچ اور اپنے خوف پر قابو نہیں رکھ پاتے۔ تو پھر ایک نئے ٹریڈر کو سفر شروع کیسے کرنا چاہیے؟ دیکھیں، یہ سلائیڈ نا ایک بہترین روڈ میپ ہے۔ پہلا اصول، شروع کے 1 سے 3 مہینے صرف اور صرف ڈیمو اکاؤنٹ پر پریکٹس کرنی ہے۔ اصلی پیسے کو تو بھول جائیں۔ پھر جب آپ کو لگے کہ ہاں اب کچھ سمجھ آنے لگی ہے تو بہت ہی تھوڑی سی رقم ڈالیں، اتنی کہ اگر وہ ڈوب بھی جائے تو آپ کو رات کو نیند آ جائے۔ یاد رکھیں، شروع میں اصل مقصد پیسہ کمانا ہے ہی نہیں، اصل مقصد تو اپنے جذبات کو سمجھنا اور ان پر قابو پانا سیکھنا ہے۔ تو آخر میں آپ سب کو اسی ایک سوال کے ساتھ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ ٹریڈنگ کی اس جنگ میں آپ کا اصل مقابلہ مارکیٹ سے ہے یا اس شخص سے جو آپ کو آئینے میں نظر آتا ہے؟ اس پر ضرور سوچئے گا۔ اس تفصیلی وضاحت کے لیے آج اتنا ہی میرے پاکستانیوں۔ بٹ بائی بٹ پر جلد ہی دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔